ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ چمکدار سکن کے لیے خواتین مختلف قسم کے ٹوٹکے اور نسخے آزماتی ہیں لیکن بہت کم فائدہ ہوتا ہے۔ آج کی اسپیشل ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ کس طرح ابلے ہوئے آلو کی مدد سے آپ اپنے چہرے پر صرف کچھ ہی منٹوں میں دلکش چمک پیدا کر سکتی ہیں۔ یہ ایک بہت ہی اسپیشل ٹوٹکا ہے جس کے ذریعے آپ کچھ ہی منٹوں میں اپنی سکن کو چمکدار اور بے داغ بنا سکتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری روزانہ کی نئی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اب میں آپ کو ان اجزاء کے بارے میں بتاتی ہوں جو اس ٹوٹکے میں استعمال ہوں گے۔ اس میں شامل ہے آلو ایک عدد، دہی دو کھانے کے چمچ اور بادام کا پاؤڈر ایک چائے کا چمچ۔ اس ٹوٹکے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آلو کو کسی برتن میں ابال لیں اور جب اچھی طرح ابل جائے تو اس کو میش کر لیں۔ یاد رہے کہ اس کا چھلکا اتار کر میش کرنا ہے۔ اب اس میں دہی اور بادام کا پاؤڈر ڈال کر اچھی طرح مکس کریں اور اپنے چہرے پر لگا لیں۔ 20 منٹ بعد آپ اپنا چہرہ سادہ پانی سے دھو لیں۔ یاد رہے کہ اس کے بعد آپ نے کوئی بھی بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے۔ آلو میں صرف 110 کیلوریز پائی جاتی ہیں۔ اس میں چکنائی اور کولیسٹرول نہ ہونے کے برابر ہے۔ انسانی جسم کو روزانہ جتنی وائٹمن سی کی ضرورت ہوتی ہے اس کی آدھی مقدار آلو میں پائی جاتی ہے۔ آلو وائٹمن B6 کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اس میں کیلے سے زیادہ پوٹیشیم پایا جاتا ہے۔ یہ سکن کی خوبصورتی کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ بادام ایک خشک بیج والا پھل ہے۔ یہ زبردست قسم کا اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے جو کہ سکن کو تر و تازہ، نم اور خوبصورت بنانے میں بہت فائدہ مند ہے۔ دہی کیلشیم اور پروٹین سے بھرپور ہوتا ہے۔ انسانی جسم اور سکن کو جن وائٹمنز کی ضرورت ہوتی ہے وہ دہی میں باکثرت پائے جاتے ہیں۔ یہ ایک بیسٹ قدرتی کلینزر بھی ہے۔ اس ماسک کو آپ نے ہفتے میں 3 بار استعمال کرنا ہے۔ اس سے چہرہ بہت نرم و ملائم اور کورا ہو جائے گا۔ چہرے پر ایسی دلکشی اور خوبصورتی آئے گی کہ آپ خود بھی حیران رہ جائیں گے۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔